अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। नासिर ऑफिशियल के साथ मैं हाज़िर हूँ। आज बहुत अहम सवालात के साथ मैं हाज़िर हूँ। आज हम कुर्बानी के मतलब पूछे गए अहम सवालात और इनके जवाबात के मतलब बात करेंगे। इंशाअल्लाह कुरान और हदीस के हवाले से हम बात करेंगे, इसके अलावा हम कोई बात नहीं करेंगे। कुर्बानी में कौन से जानवर शामिल हैं, आज इसके हवाले से हम बात करेंगे। क्या कट्टे या भैंस की कुर्बानी हो सकती है, हम इसके हवाले से बात करेंगे। क्या खस्सी बकरे की कुर्बानी जायज़ है, हम इसके हवाले से हम बात करेंगे। कुर्बानी के जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए, इसके हवाले से हम बात करेंगे। कुर्बानी के जानवर का गोश्त की तकसीम कैसे की जाए इस्लाम की रोशनी में, हम इसको बयान करेंगे। अगर हामला जानवर है तो इसकी कुर्बानी हो सकती है, यानी बकरी वगैरह गाय वगैरह अगर वो उसके शिकम में बच्चा है तो क्या इसकी कुर्बानी हो सकती है, इसके हवाले से हम बात करेंगे। उसके बाद जो कुर्बानी ना करे इसके लिए क्या सज़ा है, यानी वो शख्स जिसके पास पैसे हैं, माल दौलत है, उसकी ताकत रखता है, अगर वो कुर्बानी ना करे तो उसकी क्या सज़ा हो सकती है, आज इसके हवाले से हम बात करेंगे। इससे पहले कि मैं इनके सवालों के जवाब दूं, आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरा और आपका साथ बना रहे। तो चलते हैं आज के मौजू की तरफ। सबसे पहले अहम सवाल, कुर्बानी में कौन से जानवर शामिल हैं। तो कुर्बानी में 8 जानवर शामिल हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 8 जानवर का हदीसों में भी बयान आया है, लेकिन मैं कुरान और हदीस के हवाले से कुरान से मैं ये साबित करूँगा कि इसका बयान कहाँ पर है। सूरह इनाम आयत नंबर 143 में अल्लाह ताला फरमाता है, बड़े छोटे 4 पाए से मुराद 4 टांगों वाले 8 किस्म के हैं, 2-2 भेड़ों में, 2-2 बकरियों में से, यानी एक नर और एक मादा। ये तो हो गया सूरत 143 में। और सूरह नंबर 144 सूरह इनाम में 2-2 ऊँटों में और 2-2 गायों में, यानी ये बनते हैं नर मादा 8 जानवर। इनके अलावा आप किसी की कुर्बानी नहीं कर सकते। अगर इसके अलावा जो है कोई इसके अलावा कोई कुर्बानी करना चाहता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नंबर 5546 सही बुखारी है कि मैंने ईद से पहले कुर्बानी जिसने अपनी ज़ात के लिए की, अगर ईद से पहले कोई कुर्बानी करता है तो वो अपनी ज़ात के लिए कुर्बानी करेगा, यानी जिस तरह तरीका बताया अगर उसके मुताबिक करेगा तो वो कुर्बानी होगी। इस हदीस से ही पता चलता है कि अगर कोई शख्स इनके अलावा, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तरीक़ेकार हैं, जो बताए गए हैं, एक चीज़ को मुतय्यन किया गया है कि ये जानवर होंगे और इस तरह इसका तरीक़ेकार होगा, अगर उसके ख़िलाफ़ जाएगा तो वो कुर्बानी नहीं होगी। अल्लाह के नबी ने फरमाया वो ऐसे है कि वो अपने घर के लिए वो जानवर ज़िबा कर रहा है, उसकी कुर्बानी नहीं होगी। दूसरा सवाल है, क्या कट्टे या भैंस की कुर्बानी हो सकती है। तो मैंने आपको पहले बताया कि सूरह इनाम 143 और सूरह इनाम की एक आयत 144 में नर और मादा 8 जानवरों का जिक्र है, जिसमें कट्टा शामिल नहीं है। लिहाजा जो लोग कहते हैं कि कट्टे की कुर्बानी इसलिए जायज़ है क्योंकि ये गाय की ही नस्ल है, तो भाई गाय की नस्ल कैसे हो सकती है। क्या कभी गाय से कभी कट्टा पैदा हुआ है, क्या कभी गाय से कभी भैंस का बच्चा पैदा हुआ है, अगर हुआ है तो बताएं। लिहाजा गाय और भैंस का मुआजना करना एक जैसा नहीं है, लिहाजा उसकी कुर्बानी नहीं हो सकती। किसी सूरत में भी कट्टे की कुर्बानी जायज़ नहीं है। अगर कोई शख्स इसके अलावा कट्टा करके कहता है कि मैं कुर्बानी दे रहा हूँ, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के नबी की इस हदीस के मुताबिक सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ज़ात के लिए वो जानवर ज़िबा कर रहा है, ना कि वो कुर्बानी कर रहा है। लिहाजा कट्टे की कुर्बानी नहीं होती। इसके अलावा क्या खस्सी बकरे की कुर्बानी जायज़ है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 2 मेंढे लाए गए, जिसमें 2 खस्सी थे, दोनों खस्सी थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसकी कुर्बानी की, लिहाजा खस्सी जानवर की कुर्बानी हो सकती है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। हाँ, अगर आप खस्सी जो है
اس طرح کرتے ہیں کہ ایک جانور جو ہے وہ دیکھیں پیشاب وغیرہ پیتے ہیں، اکثر جانور پیتے ہیں، تو اس وجہ سے اس کو خصی کر لیا جاتا ہے کیونکہ اس کا گوشت کھانا ہوتا ہے، اس کی قربانی کرنی ہوتی ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک جانور کی آپ اس لیے اسے خصی کر دیتے ہیں تاکہ وہ کمزور نہ پڑ جائے، تو اس طرح گناہ ہے، ایسے جانور کو خصی نہیں کیا جا سکتا جس میں کوئی حرج یا کوئی وجہ نہ پائی گئی ہو، اور کیونکہ اس سے جو ہے جنریشن میں جو ہے ایک اضافے سے روکنا ہے، اس وجہ سے خصی کرنے سے منع کیا گیا ہے، تاکہ اگر تو کوئی اس میں عیب نہیں ہے کہ اگر ایک جانور جو ہے وہ پیشاب وغیرہ پیتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کے گوشت سے اسمیل آئے گی، تو اس بات سے اگر آپ اسے خصی کر دیتے ہیں تو آپ پہ گناہ نہیں ہے، لیکن آپ بلا وجہ اسے خصی کرتے ہیں تو یہ آپ پہ گناہ ہے، لہٰذا بلا وجہ جو ہے جانوروں کو خصی نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس سے جنریشن میں اضافے سے روکنا ہے، اس لیے اس کو منع کیا گیا ہے۔ اس کے بعد قربانی کے جانور کی عمر کتنی ہونی چاہیے؟ تو قربانی کے جانور کی عمر جو ہے 1 سال لازمی ہونی چاہیے یا دوندہ ہونا چاہیے۔ اگر 1 سال ہے تو اکثر لوگ جو ہیں اس لیے وہ کر لیتے ہیں کیونکہ یہ جی 1 سال ہے۔ ہاں 1 سال اس صورت میں ہے کہ وہ اس نے خود پالا اور اسے پتہ ہو 100% یہ 1 سال کا ہو گیا ہے، لہٰذا اس کی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اس کے دانت ٹوٹنا لازمی نہیں ہے، تب بھی قربانی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد قربانی کے جانور کا گوشت کی تقسیم، قربانی کے جانور کی گوشت کی تقسیم 3 حصوں میں کی جا سکتی ہے۔ اس کو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا عزیز و اقارب زیادہ ہے تو اس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، ایک حصہ جو ہے عزیز و اقارب میں تقسیم کیا جائے، ایک حصہ خود رکھ لیا جائے، تو 3 حصے جو ہیں صحیح طور پہ جو ہے اس کے قربانی کے 3 حصے جو ہیں وہ کہا گیا ہے کہ 3 حصے کیے جائیں، ایک حصہ خود رکھیں، ایک حصہ اپنے عزیز و اقارب میں، اور ایک حصہ جو ہے اپنے ہمسایوں وغیرہ کو دیں، یعنی 3 حصے، اور 3 حصے بھی اس طرح کی کریں کہ یہ نہیں کہ ایک اچھا گوشت جو ہے من پسند وہ ایک حصے میں کر لیا اور جو ہلکا گوشت ہے وہ دوسرے میں کر لیا، اور اس سے جو دوسرا جو گوشت ہے وہ بھی اس طرح کے یہ جن لوگوں میں بانٹنا ہے۔ اگر آپ کے دل میں ذرا سا اس طرح کی بات آ گئی تو آپ کی قربانی نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اللہ فی ذات سے دور، اللہ تعالیٰ انسان کے سینے تک کی باتوں کو جانتا ہے، تو لہٰذا انما الاعمال بالنیات، جیسے آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے، اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے، اپنے جو انسان کی نیت ہے نا وہ خالصتاً اللہ کی رضا ہونی چاہیے تو قربانی ہوتی ہے۔ اگر حاملہ جانور ہو تو اس کی قربانی ہو سکتی ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے، اور سورۃ انعام میں 143 میں وضاحت کی گئی ہے اس بات کی کہ اگر اس کے شکم میں بچہ ہے، جو آپ ذبح کرتے ہیں، بکری ہے، گائے ہے، اگر اس کے شکم میں بچہ ہے تو اس کی قربانی کرنی جائز نہیں ہے، وہ آپ کے لیے حرام ہے۔ ہاں ایک اور سوال ہے کہ اگر آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے شکم میں بچہ ہے اور آپ نے اس کو ذبح کر دیا اور ذبح کے بعد پتہ چلا تو آپ پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اسی طرح جو قربانی نہ کر سکے اس کے لیے کیا سزا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ ایسا شخص جس کے پاس مال و دولت ہے اس کے علاوہ وہ قربانی نہیں کرتا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عیدگاہ کی طرف عیدگاہ میں آنے کی عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، یعنی اس قدر سخت احکامات ہیں اس کے لیے، اس کی سزا یہ ہے کہ وہ عید کی نماز ادا نہیں کرے گا اور وہ عید کی نماز کے گرد بھی دور دور تک نہیں آئے گا، یعنی اس کی یہ سزا ہے۔ تو اس لیے جو قربانی نہیں کر سکتے وہ تو ان کی ایک مجبوری ہے کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت دی ہے ان کو چاہیے کہ وہ اللہ کی رضا کے لیے قربانی کریں۔ اور ایک اور بات میں آپ کو کہوں، دکھاوا نہیں ہونا چاہیے، قربانی جو ہے وہ دکھاوے کا نام نہیں ہے۔ آپ کسی کو گوشت تقسیم کرتے ہوئے اکثر لوگ جو ہیں 1-1 2-2 بوٹیاں جو ہیں وہ گھروں میں دے دیتے ہیں، کم از کم اتنا گوشت ضرور دیں کہ وہ ایک وقت کا جو ہے کھانا ضرور بنا سکیں۔ آپ ضروری نہیں کہ 50 گھروں میں بانٹیں، آپ 10 گھروں میں دے دیں، 10 میں نہیں 5 میں دے دیں، لیکن اتنا ضرور دیں کہ وہ ایک وقت کا کھانا اس گوشت سے بن سکے۔ اور اگر یہ بھی ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ صحابہ نے سوال پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ لوگوں کے گھروں کے افراد زیادہ ہوتے ہیں، کچھ کے کم ہوتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر آپ یہ جانتے ہیں کہ ایک گھر کے افراد زیادہ ہیں تو وہاں پہ گوشت زیادہ بیچ دیا کرو، اگر کسی کے افراد کے کم
کم ہے تو اس میں کم بیچ دیا کرو تاکہ وہ ایک وقت کا کھانا ضرور بنا سکیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اگر عید الاضحیٰ کے حوالے سے، قربانی کے حوالے سے اگر کوئی سوال ہو تو آپ ضرور پوچھیے گا، انشاءاللہ قرآن و حدیث کے حوالے سے ہی ہم بات کریں گے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔